محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم، ہمارا چھٹا پارا ختم ہو چکا ہے اور آج ہم ساتواں پارا کی شروعات کرنے جا رہے ہیں. آپ دیکھ پا رہے ہیں میرے ہاتھ میں یہ ساتواں پارا ہے، آج سے ہم اس کی شروعات کرنے جا رہے ہیں. آج ہم پہلا سبق پڑھیں گے ساتواں پارا کا. دوستو، اگر شروع سے ویڈیوز نہیں دیکھے تو سب ویڈیوز چینل پہ آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. اور ہم نے پارا ون سے پارا چھ تک جو ہے پلے لسٹ بھی بنا دی ہے، آپ پلے لسٹ میں جا کر مکمل پارا دیکھ سکتے ہیں پارٹ ون پارٹ ٹو کی طرح. تو دوستو، آج کا سبق شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر چینل پہ پہلی مرتبہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ سے کوئی بھی سبق مس نہ ہونے پائے. تو چلیے آج کا سبق ہم شروع کرتے ہیں. یہ دیکھ پا رہے ہیں ہمارے ہاتھ میں پارا وَإِذَا سَمِعُوا، ساتواں پارا ہے یہ. دیکھیے کس طرح پڑھتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. تو ناظرین کرام، آج کے سبق میں ہم نے پہلا رکو، ساتواں پارا کا پہلا رکو ہم نے پڑھا. یہ رکو آپ دیکھ پا رہے ہیں. آج جو ہے اس سے پہلے ہم جو ہے آدھا رکو پڑھ چکے تھے چھٹا پارا میں، تو یہ ایک صفحے میں جو ہے آ گیا. تو یہ پہلا رکو ہے ساتواں پارا کا. پھر کل کے سبق میں ہم یہاں سے شروع کریں گے اور آگے پڑھیں گے انشاءاللہ. تو اسی طرح آپ چینل سے جڑے رہیں اور قرآن پاک پڑھنا سیکھیں. پھر ملتے ہیں کل کے سبق میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.